الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الصخلين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين ابو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم الله الرحمن الرحيم فيا ليتني كنت معكم فافوز معكم سلام الله اللهم صل على محمد امام امامبرگاہ علی رضا شارجہ کی یہ آخری مجلس ہے اس سلسلے میں آج پھر میں نے اسی دعا کے کلمات سے مجلس کا آغاز کیا دو دن سے نہیں کر رہا تھا آپ جانتے ہیں لیکن آج پھر میں واپس اپنی ٹاپک پہ آ رہا ہوں آج اس سلسلے کے آخری مجلس ہے 29 صفر 1440 ہجری اس خواہش کے اوپر مسلسل آپ کی خدمت میں نے معرضے کی کہ کاش ہم کربلا میں ہوتے اور آج شب جمعہ تھرسڈے نائٹ اور آج آپ نے سب نے زیارت پڑھی ہوگی اور یہ جملے کہے ہوں گے جب بھی زیارت پڑھنا اور ان جملوں پہ پہنچنا ایک لمحہ رکنا ایک سیکنڈ رکنا دل میں دعا کرنا کہ مولا گیو می چانس مولا ایک موقع دے گا ہر زیارت پہ جب بھی یہ زیارت پڑھو اور شہدائے کربلا کی زیارت پہ پہنچو تو ایک لمحہ رکو ضرور رک کے دعا کرو اس لیے کہ وہ وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہے ہو سکتا آپ کی وہ دعا قبول ہو جائے اگر دعا قبول ہو گئی تو ہماری معراج ہماری ڈیسٹینی ہے میری ڈیسٹینی یہ نہیں ہے کہ میں یہاں پہ اپنی زندگی اس لائف کو اسی گزارتا ہوں ہماری زندگی یہ ہے کہ ہم امام کے ساتھ ملاقات ہو جائیں امام کے ساتھ ملاقات اندازہ بالکل ہم نہیں کرتا آج کا شیعہ بالکل نہیں کرتا ہم کو اندازہ ہی کہ جو رحمت ہے امام کے ساتھ رہنے کی وہ اسی وقت ملے گی جب آپ دل سے اگر دل سے نہیں کہیں گے زبان کی نوک سے کہتے رہیں گے کیونکہ فرق نہیں پڑتا دل سے بولو کہ مولا مجھے معاف کر مولا مجھے معاف مجھے اس قابل کہ میں آپ کو نصرت دوستو نصرت سب سے بڑی عبادت ہے سب سے بڑی عبادت ساری عبادت ہے ایک طرف امام کی مدد ہے امام کی مدد کا موقع مل جائے تو اس سے بڑی بات کیا ہمارا مقصد ہے دنیا میں آنے کا ہمارا یہ مقصد اگر ہم کربلا میں اس وقت سیٹ ہوتے تو ہو سکتا ہمارا حسین کے نشے تو اب بھی موقع ہے سٹل ایسا نہیں اسی لئے چھڑے امام کا جملہ ہے کہ جب میرا فرزند ظہور کرے اس کے بعد جب لشکر تیار ہو ایک کربلا اور ہو جو کربلا ایک سے ہجری میں ہو گئی وہ ہو گئی اب ایک کربلا اور ہونے والی ہے ایک کربلا اور ہونے والی ہے اور اسی میدان میں ہوگی وہ کربلا اور جب وہ کربلا ہوگی مولا حسین واپس ہے ابھی آپ نے زیارت اربعین پڑھا زیارت اربعین میں ہم یہ گواہی ہیں کہ وٹنس بنتے ہیں آپ اس کا ترجمہ جا کر دیں کہ ہم کہتے ہیں کہ مولا واپس آنے والوں میں سب سے پہلے آپ ہم گواہی دے لیں کہ آپ واپس آئیں اور امام حسین نے ایک سرمن ہے روز عاشور کا اور اس میں مولا حسین نے خود کہا کہ واپس آنے والوں میں سب سے پہلے میں ہوں گا ظہور امام کے بعد جو سب سے پہلا امام دنیا میں واپس آیا وہ مولا حسین ہوں گے اور مولا حسین واپس آئیں گے اور مولا حسین ہی ہمارے اپنے اس بیٹے کو یعنی ہمارے امام کو جب امام کی شہادت ہوگی ہمارے زمانے کے امام کی تو مولا حسین اپنے اس بیٹے کو غسل دیں گے کفن پہنائیں گے نماز پڑھائیں گے اور تدفین کریں گے اس لیے کہ ہمارا بات یہ ہے کہ معصوم معصوم ہی کی نماز پڑھ سکتا معصوم معصوم ہی کو غسل دے سکتا کوئی غیر
یہ سارے ظالمین کو اٹھایا گیا ہے، یہ پوری ایک ٹاپک ہے رجت کی، کبھی موقع ملے گا تو پورے 10 مجلس سے رجت کا پڑھوں گا کہ کیسے ایک ایمان کی واپسی ہوگی، تو پوری کربلا ہوگی تو اس وقت سیدانیاں بھی واپس آئیں گی۔ ابھی میں اسے اور دوائی دیتا ہوں اور ایک چیز بتاتا، تو اس وقت چھٹے مان کہتے کہ میرے بیٹے کے لشکر میں، میرے جگ کے لشکر میں لاکھوں لوگ ہوں گے۔ تو رابی نے کہا مولا کربلا میں تو 72 شہید ہوئے، یہ لاکھوں کہاں سے آئے؟ لاکھوں آئے کہاں سے؟ کربلا میں مولا حسین کے ساتھ صرف 72 تھے، یہ لاکھوں کہاں سے آئے؟ تو اب ایمان کا جملہ وہ ایمان کہہ رہے جس کو دشمن نے ثابت کر، یہ چیز یاد رکھنا، ایمان کہہ رہے چھٹے مان کر ایمان کہتے ہیں کہ لاکھوں ہوں گے میرے بیٹے کے لشکر، ایمان زمانے کے لشکر۔ اچھا اب جب ایمان واپس ہے کربلا دوسری ہوگی تو اس وقت علم جو ہے مولا عباس کے ہاتھ میں نہیں رہتا، زمانے کے امام کے ہاتھ میں۔ میں بھی ٹاپک امام زمانہ نہیں، کبھی پڑھوں گا امام زمانہ، زمانے کے امام کے ہاتھ میں مولا عباس ہے، پورے 72 واپس ہیں، سیدانیاں واپس ہیں۔ اس کے بعد کہا یہ لاکھوں آئیں گے کیسے؟ تو اب چھٹے نام کا جو میں کہہ رہا ہوں پھائی آدھے نہیں کو، امام کہتے ہیں کہ پوری زندگی 60-70-80 نماز برس کسی ایک نے بھی دل سے کہا پوری زندگی میں، کاش میں کربلا میں ہوتا، کاش میں کربلا میں ہوتا۔ اس کو اٹھایا کے
वाली बॉडी जो है ना, अरे सहरा खाई हुई वाली बॉडी जो है ना, मैं क्या बोलूं, एक मिनट दुआएं से रोक के बोलता, तक मरने के 3 दिन के बाद अल्लाह रूह को भेजता है उसी के लहर में, 3 दिन के बाद उस रूह को बोलता है जा देख अपनी बॉडी को, रूह आती है ग्रेव में, खबर में, लहर में अपने जिस्म को देखती है, यकीन नहीं आता उसको, यकीन नहीं आता उनको, ये वो जिस्म 3 डेज के अंदर, आज शबे जुमा है मुर्दों की रात, 3 दिन के अंदर हर वो आके अपने जिस्म को अपनी बॉडी को देखती है, जो डीकंपोज बॉडी, वो बॉडी मैं उर्दू में बोल रहा हूं शरीर, 3 दिन के अंदर आके रोज देखे, यकीन नहीं आता उसके पांव, उसका चेहरा, उसका जिस्म, 24 घंटे के अंदर एक दफा बंद होने के 24 आवर्स के अंदर सबसे पहले जो बॉडी का पार्ट खराब होता है पेट है, यही इमाम अली कहते हैं नजर पर नेचुरल बनाना उठा के देखो यार, मौला अली का तुम नाम मैं नहीं बोल रहा, मैं नजर बनाना को बोल रहा, जाके देखो नजर बनाना इंग्लिश में, मौला कहते हैं कि अपने शिकम को अपने पेट को जमीन के कीड़ों की रजा मत करो, मौला अली कहते मैं नहीं बोल रहा, पेट फट जाता पहली चीज जो बॉडी का, हमारी बॉडी का जो पार्ट खराब होता है वो पेट, ऐसा फट के खत्म हो जाता, मिलियंस की तादाद में जमीन के इंसेक्ट्स अब पे हमला करते थे, वो अपनी अपनी रजा को लेने लगते हैं, खत्म 3 दिन के अंदर रूह आती है अल्लाह, वो मतलब बिलीव नहीं करती, ये वो जिस्म है जिसके लिए मैंने क्या नहीं किया दुनिया में, 60 साल 70 साल 80 साल इस बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने हर वो गुनाह किया, हर वो चीज खाई, मैंने ये चेक नहीं किया कि ये हलाल है या हराम, मैंने हर वो चीज की औरत देखी कि मैं कैसे बालों को सेट करती थी, यार मेरे बालों का क्या अंतर, हिजाब नहीं करती थी, उस लम्हे से करो, उस लम्हे से करो, सब कुछ आना है, सब कुछ आना है, एवरी कभी पढ़ूंगा यहां पर फर्स्ट नाइट इन द ग्रेव, ये मेरे मेन टॉपिक्स है, यूट्यूब पे मेरे मजलिसें सुन लो, फर्स्ट नाइट इन द ग्रेव, लगन की पहली रात, पूरा आश्रम से हम सब कुछ आना है, कोई शख्स ऐसा नहीं है जो नहीं जाएगा, वहां जाना है, अब वहां पर यह हशर जाहिरी तौर पर 15-20 साल में तुम्हारी सारी बॉडी खत्म हो जाती, तुम्हारा सारा गोश गल जाता, सारी हड्डियां गल जाती, कुछ नहीं रहता, दूसरा आदमी आके वहां दफन हो जाता, यू नो वेरी रोज़े महशर के बारे में है, डे ऑफ जजमेंट के बारे में है, कुल्लो मन अलैहा फान के बारे में है, कि जब अल्लाह सुन लेगा तो उस वक्त एक एक जुमले का जिम्मेदार हूं, मेरा नंबर आपके पास, एक एक वर्ड का जिम्मेदार हूं, और आई एम सेइंग आई एम रिस्पॉन्सिबल ऑफ माई वर्ड्स, हर लफ्ज से हर ग्रेड से, मासूम कहते हैं कि 70-70 हजार मैयतें बांट रही हैं, डे ऑफ जजमेंट, एक के पीछे एक के 70 निकल, एक मिलियनर भी वापस आएगा, एक फकीर भी वापस आएगा, ये याद रखो, ऐसा नहीं कि मिलियनर कहीं और, नो, हर आदमी अपने कफन को रैप कर अपने बॉडी में बांध लिया, कुल्लो मन लिहा फान सूरह रहमान, तो हर आदमी आगे देखे लहर, जाहिरी तौर पे 20 साल के अंदर, और गल्फ में ये बिकॉज यार समंदर है, गल्फ की जो बॉडीज हैं वो 20 इयर्स में खत्म हो जाता, इंडिया पाकिस्तान में सब कॉन्टिनेंट में 25 साल, वरना यहां तो 15-20 साल के अंदर पूरी बॉडी गल जाती, आप देखो क्या हर्ष बात होने बॉडी का, क्या हर्षित होने वाला है, एवरीबडी नोज कि बाप को मर के 20 साल हो गए, 25 साल हो गए, ग्रेव को खोल
کہ مولا پلیز موقع دینا، مولا پلیز موقع دینا، ایک موقع دو کہ ہم آپ کی نصیحت کریں. اس کے بعد دیکھو کیا یہ اچھا نہیں کہ آپ کی ملاقات ظہور کے وقت امام کے ساتھ سلمان سے بھی ہو، ابو ذر سے بھی ہو، میثم سے بھی ہو، ابو دلدانا سے بھی ہو، نبی موسیٰ کے زمانے کے 18 مومنین سے بھی ہو، اصحاب کہف سے بھی ہو، سب سے ملاقات اس کے ساتھ امام حسین کے لشکر میں ہو. نعرہ حیدری. لیکن یہ اسی کو موقع ملے گا جو کام کرے گا. میں بار بار یہ جملہ بولوں، آپ دعائیں عہد پڑھے، زیارت پڑھے، جو چاہے کرے، لیکن کنڈیشنز اپلائی ہوتے ہیں، وہ سارے کنڈیشنز اپلائی ہوتے ہیں، بغیر کنڈیشنز کی کوئی چیز نہیں. یہ مت بولے میں پڑھ تو چکا اب کیا ہے، نہیں، وہ ساری چیزوں کو چھوڑنا ہے حسین کے لشکر میں شامل ہونے کے لیے. حسین کے لشکر میں ہر انسان شامل نہیں ہوتا، وہی شامل ہوگا جو خلوص کے ساتھ اطاعت حسین پہ زندگی گزارے. اوبیڈینٹ بنے. اوبیڈینٹ میرا آخری میسج یوتھ کو یہی، یو ہیو ٹو بی اوبیڈینٹ. اگر اوبیڈینٹ نہیں ہوگے کچھ نہیں. آپ نارمل لائف میں دیکھ لو، اگر تم ماں باپ کی بات نہیں سنتے، تم بولتے جاؤ اپنی ماں کو، اپنے باپ کو بولتے جاؤ ڈیڈ آئی لو یو، ڈیڈ آئی لو یو، بٹ آئی ڈونٹ لسن یو. میں بولوں کہ بابا میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں لیکن میں آپ کی بات نہیں سنوں، فائدہ کیا ہوا؟ بابا کو سیدھ لگائے وہ کیسی اولاد ہے کہ آپ بولیں کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں لیکن آپ کی بات نہیں سنوں. ایگزیکٹلی سیم چیز ہمارے ساتھ. وی سے وی لو یو مولا علی، وی لو یو مولا حسین، میں آپ سے محبت کرتا ہوں لیکن اپنی مرضی سے زندگی گزارتا ہوں. یہاں اپنی مرضی نہیں چلتی، بالکل ہر چیز میں آپ کو چیک کرنا ملے. آخری مجلس میں ٹائم کا فیکٹر، جبکہ آج میں 10 منٹ زیادہ ملے، ٹائم کا فیکٹر کہ میں ڈیٹیل میں نہیں دیکھا. یو نو ویری ویل، ہر آدمی کو معلوم ہے کہ کیا غلط ہے کیا صحیح. ہر کو معلوم، میوزک سب کو معلوم کہ اگر ابھی بھی اتنی اویئرنس نہیں آتی، ابھی بھی آتی ہے 8-10 دن کے بعد بہترین ایک خوشی کا موقع آنے والا. عید زہرا، سوکھی سوکھی عید تھوڑی ہوتی. عید میں تو ہلا گلا ہونا چاہیے، عید میں تو میوزک چلنی چاہیے، عید میں تو مکس گیدرنگ ہونی چاہیے. عید تو ویسی ہے. ایک چیز یاد رکھو، امام علی سے پوچھا گیا، میں نے میرا مولا سے پوچھا گیا کہ مولا عید کس کو کہتے ہیں؟ عید کس کو کہتے ہیں؟ عید الفطر، عید الاضحیٰ، کتنے عید ہیں؟ عید کیا؟ امام علی کا جملہ ہے، ہم عید فی الریال اللہ امام علی. تو امام علی کا جملہ سے مولا سے پوچھے کہ مولا عید کیا ہے؟ امام علی کہتے ہیں کہ صبح سے شام تک تم نے اطاعت الہی میں وقت گزارا تو وہ عید کا دن ہے. اب آپ عید زہرا ویسی گزارنا دیکھے، آپ لال کمرے میں خوشی کا اظہار کریں، بہترین کھانا کھائیں، بہترین آپ ریسٹورنٹس میں جائیں، لیکن مکس جا کے نہیں کرنا، میوزک نہیں سنو، اس کے میوزک نہیں سنو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نیکسٹ سنو، سمجھ لیں. یہ سال میں یوتھ کا بول رہا لڑکا لڑکی پوری دنیا جو ہے میری مجلس سن رہے کہ یہ سال 1440 ہجری کے محرم میں یہ گفٹ دینا بول رہا ہوں، یہ تحفہ دینا. اور یہ بولو کہ بڑا یہ سال کا تحفہ یہی ہے کہ آج کے بعد آپ کو بس نہیں، میں چھوڑ دیا میری مجلس. عید کا دن ہو، شادی ہو، خوشی ہو، ہر عید ویسے ہوگی جیسا آپ چاہتے ہیں. ہر خوشی ویسے ہوگی جیسا آپ چاہتے ہیں. تو پھر دیکھو کہ تمہاری عید کیسے گزرتی. عید کے دن آنو ربی نمبر کو تم کو گفٹ لینا ہے مولا حسین سے، بی بی زہرا سے گفٹ لینا، تحفہ لینا. تم نے 2 مہینے آپ کی نظر داری کی، تم نے رویا، تم ماتم کیا، تم نے اپنے آرام کو چھوڑ کے تم نے نظر داری کی، 2 مہینے آپ نے ذکر امام کیا، تو اب تمہارا کوئی آپ تحفہ لینا ہے مولا سے. اسے لیے بھی مانگنا بی بی زہرا سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ کھل کے مانگو. کیوں چاہتے ہیں کہ بی بی میں نے آپ کے بچوں کی عزت داری کی، میری یہ پرابلم، یہ پریشانی، یہ پریشانی، یہ پریشانی کو دور کر، میری جاب، جتنے آپ کے ایشو دور کر. آپ دیکھو کہ بی بی دیتی کیسا ہے. لیکن عید کے دن تم اگر گناہ کر کے جا کے بی بی کے پاس مانگو، عید اگر تم ویسے گزارو کہ جیسے بی بی کو پسند ہی نہیں، تو پھر فائدہ کیا؟ پھر فائدہ کیا؟
دنیا کا گراف یہاں نہیں ہے، یہاں دنیا ختم ہونی، کبھی بھی ماں کا ظہور ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ. پھر ہم کیا بتائیں؟ تو یہ محرم میں سیکھا، یہ محرم میں ہمارا کنٹریبیوشن، یہ محرم میں تحفہ ہے اس زمین علی کو. دیکھیے ہر سال محرم آنا جا ہم نے کوئی تحفے نہیں دیے، کم از کم اس سال کو دے دو. اب تو اویئرنس آ گئی، اب تو حجت تمام ہو گئی، اب تو آپ کو پتا چل گیا کہ تحفہ دینا ہے کہ بولا آپ کے سزا کر رہی کرو. اس کے بعد مجھے حسین کی نصرت کرنا، اگر میں یہ کروں گا چھوٹا گناہ پر یا بڑا، یہ مت بولے یار یہ تو چھوٹا گناہ، مجھ سے کہا میں جگہ کا نام نہیں بولوں. کہا مولانا، ایک پورا یوتھ تھا لڑکیوں نے کہا مولانا کہ عید کے دن ایک گانا بھی نہیں سن سکتے، ایک سانگ بھی نہیں سن سکتے. میں نے کہا why are you asking me, why are you asking me, why do you ask Imam Hussain? میں کو پرمیشن دے دوں میں کبھی آج مولا حسین کہ مولا حسین کو پسند نہیں. تو اس طرح چھوڑ، یہ تمہارا سب سے بڑا تحفہ. اس لیے کہ یزید کرتا تھا میں نہیں کروں گا، یہ گرا کرتا میوزک یزید سنتا تھا میں میوزک نہیں سنتا. اور لڑکی اور دوسری چیز کیا کرے گی؟ مجھے بڑا افسوس ہوتا، آئی فیل ریئلی سفر، افسوس ہوتا جب مجھے بولا جاتا ہے کہ مجلس میں حجاب کے بارے میں. میں بولتا ہوں یار میں اگر عام مسلمانوں کے سامنے بولوں تو بات سمجھ میں بھی آتی. بی بی زہرا کی کنیزوں کے سامنے مولا حسین کے عزاداروں کو بولوں گی، اپنی بیویوں کو اپنے بچوں کو بولا کر ہم گیارہ محرم سے شام غریبا سے آٹھ ربیع الاول تک کس چیز پہ روتے ہیں؟ یو ٹیل می، یو ٹیل می، ایک ہی چیز پہ روتے ہیں. ہم کیا روتے ہیں؟ چوتھا امام بھی اسی پہ روتے ہیں، چوتھا امام کربلا پہ روئے بعد میں پہلے کیا کام. اشام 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 ابھی بھی ہمیں دس نہیں ہے، ابھی بھی مجھے مولانا پڑھ رہا ہوں اتنا بڑا مولانا شارجہ امامبارگہ علی رضا میں مجھے سن رہا مولانا تم کو آباد رکھا سلامت رکھے تمہیں پورا یوتھ. تم یہ ریولیوشن رکھا، تم یہ ریولیوشن رکھا کہ آج کے بعد سے میری بہن میری بیوی بغیر حجاب. یہ سال 40-40 ہجرا اور میں بار بار 40-40-40-40 کیوں بول رہا ہوں؟ اس لیے بول رہا ہوں 1440 ہجرا یہ سب جو ہے یہ ہم شیعوں کے لیے علی والوں کے لیے اتنا امپورٹنٹ سال ہے. آپ کو اندازہ یہ سال کیا ہے؟ یہ امام علی کی شہادت کے 1400 سال پورے ہوئے. 40 ہجری میں امام علی کی شہادت ہوئی تھی، یو نو میری 21 رمضان 40 ہجری میرے مولا علی کی شہادت ہے نا. تو یہ سال 1400 سال کمپلیٹ ہو رہے ہیں میرے مولا کی شہادت کے. تو یہ سال علی کے شیعوں کو تو علی کو گفٹ دینا ہے، علی کو تحفہ دینا ہے. یہ مت بولے یار میں کیا کروں، نو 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 نو، میں حجاب پہ زیادہ نہیں پڑھوں، میں اتنے ہوں کہ پلیز یہ لڑکیوں کو بولا جو آواز سنو کہ پلیز یہ سال کا تحفہ تمہارا یہی ہونا چاہیے کہ میں آج کے بعد سے کبھی بے حجاب نہیں ہوں. یار آپ تو گلف میں رہتے ہیں ماشاء اللہ، یہاں کیا پرابلم؟ یہاں کا پرابلم ہے یار، یورپ امریکہ میں جا کے دیکھو، یورپ امریکہ میں جا کے دیکھو، وہاں کی لڑکیوں کو دیکھو، ورنہ پوری مجلس حجاب پہ ہوگی روک رہا میں بات. وہاں جا کے دیکھو کیسا ہے وہ لوگ حجاب کر، دے آر فائٹنگ. وہاں پہ ریئلی جہاد جہاد ہے، وہاں پہ حجاب کرنا یورپ امریکہ میں. یہاں کیا ہے؟ اور انڈیا پاکستان میں کیا پرابلم ہے؟ سب کا سب کانٹینٹ کا کراؤ لیا بیٹا، آپ کو کیا پرابلم؟ آرام سے کرو. لیکن وہی چیز دیکھیں انسان ماڈرن یہ چکر میں مت پڑو، جس چکر میں پڑے تو کچھ
دعائیں جو رک رہی نا جو 1000 پرابلمس ہو رہے ہر مومن بیچارا پریشان ہے میں دعا کر رہا کہ مولا ہر مومن اور مومنہ کی پریشانی دور کتنی پریشانی آج رات دعاؤں کی رات ہے اتنی پریشانی ہر کو لگی گئی مسلسل فون مسلسل میرے پاس واٹس ایپ سے مسلسل مومن کا اللہ سب کی پریشانی لیکن یہ پریشانی آ رہی چیک کرو مولا نہیں بولتے جب بھی تمہارے پاس کوئی پریشانی آئی چیک یور سیلف اپنے آپ کو چیک کرو کہ کوئی گناہ تو نہیں کہ تمہاری دعا قبول ہے اس لیے اللہ وعدہ کر رہا کہ میں تمہاری آواز کو سنتا ہوں میں تمہاری دعا کو پورا کرتا ہوں پھر یہ پریشانی اس کا مطلب کہیں امتحان بھی ہے اور کہیں ہمارے سے لیک کوئی چیز چھوٹ رہی ہمارے تو امام بولتے ہیں کہ فوراً استغفار کرو ہر روز نماز عصر کے بعد نماز عصر عصر کے بعد 70 ٹائمس استغفر اللہ ربی واتو بلے یا الفو بولو یا اردو میں بولو اللہ معاف کر یا انگلش میں بولو I'm sorry ہر عصر کی نماز کے بعد اگر 70 ٹائمس استغفار پڑھو گے تو اللہ دن بھر کے 700 گناہ معاف کر دیتا 700 گناہ معاف ہوتے اگر کوئی استغفار 70 ٹائمس پڑھے پھر میں وہی بولتا ہوں کہ اب یہ نہیں کرنا کہ ایک دن پڑھے پھر ایک مہینے کے بعد پڑھیں گے 700 کس کے ہوئے یہ کبھی نہیں سوچا اس کے بعد اور گناہ کی معافی کے لیے ایٹ لیسٹ ہفتے میں ایک دن دو رکعت یہ نماز پڑھو چھٹے امام کہتے ہیں کہ دو رکعت نماز ہے مغفرہ یہ سوری کی نماز ہے دیکھیں جب گناہ معاف ہوتے ہیں تو انسان کے اوپر رحمت آتی ہے بلیسنگ آتی اس کی دعا قبول ہوتی وہ اپنے امام سے قریب ہوتا ساری چیزیں جو رکاوٹ ہے آبسٹیکلس ہے ہماری لائف جو ہرڈلس ہے وہ صرف گناہ کے اندر اگر گناہ معاف ہونا تھا کہ اس مولا کے پکڑ ہی چلے گناہ سے دیواروں میں بنا دیتی آپ کو آگے بڑھنا نہیں آپ کی دعا قبول ہی نہیں ہوتی آپ معصوم کے قریب ہی نہیں جاتے تو خیال ہے ایٹ لیسٹ ونس ان ویک روز پڑھے تو بہت اچھا ونس ان ویک دو رکعت نماز پڑھو نیت کرو میں نماز مغفرہ یعنی نماز سوری معافی کی نماز پڑھتا ہوں خود بتائیں فجر کی نماز کی طرح لیکن پہلی رکعت میں علاوہ 7 ٹائم سورہ کل لو اللہ احد سورہ توحید جس کو بولتے ہیں وہ 7 مرتبہ دوسری رکعت میں بھی 7 مرتبہ شیخ عباس خمی لکھتے ہیں کہ جو شخص یہ نماز پڑھے گا اللہ اسی وقت مصلی سے وہ اٹھے گا نہیں اس کے 7000 گناہ معاف ہوں کریم ہے 70000 معاف کر دے وہ ایک منٹ میں سب کو معاف کر دے سارے گناہ آپ کے معاف کر دے گناہ معاف ہوئے اور آپ کی دعا قبول ہونا شروع ہوتا ہے اس لیے کہ دعا گناہ جو ہے ایسا لے رہا تھا ہمارے سروں کے آپ کی آواز ہی اوپر نہیں کرتی جیسی گناہ معاف ہوتے رحمت خدا نازل ہوتی رحمت خدا کی نازل ہوتی ہے معصوم کے قریب بھی ہو جاتی پھر آپ بولیں گے فیاض ہے تیری قدرت تو پھر جب آپ کی زبان پہ اثر کتنا ہوتا وہ کتنا لطف آتا کتنا سکون ملتا مجھے بار بار یہ پوچھ لے کہ عریضہ ہم کو یہ کیسے معلوم ہونا کہ ہمارا عریضہ ایکسیپٹ ہو گیا کیا جواب آتا ہے ریٹرن میں اس قابل بن جاؤ اس قابل بن جاؤ اس میں تعجب مت کرو اس میں تعجب مت کرو کہ کیسے جواب آتا ہے ریٹرن میں آتا ہے اگر میں اس قابل بن جاؤں کہ میرا مولا آپ کو تعریف آپ بولیں گے کیسے والے کو تعریف کا واقعہ ہے آپ سنو وہ ابھی مجھے سوال پائے اس چیز کا جواب دے میں نے ان کو جواب دے دیا کہ جو تم حاجت لکھ رہے جو دعا لکھ رہے اگر وہ قبول ہو جائے تو سب کے تمہارا حدیث قبول ہوگی قبول ہو جائے نا تو سب کے مولا نے سن لیا تمہاری بات اچھا یہ بھی مت کرو بعض وقت یہ مت کرو تم نے لکھا اور امام نے جواب نہیں دیا تمہاری دعا کو بولو یہ مت بول ہو سکتا مولا کچھ دیر کے بعد دے اس لیے کہ امام بہتر جانتا کب تمہاری دعا کو قبول کرنا ہے یہ کبھی نہیں سوچ رہا کہ دعا قبول کرنا ہے اس کا مطلب عریضہ نہیں پہنچا تو یہ تو عریضہ قبول لکھنے کے بعد ریٹرن میں جواب آیا کسی کا شیخ مفید جن کا نام ہے محمد ابن نعمان فورتھ سینچری کے یہ اتنی عظیم کام دفعہ نے بتائی غازی میں اللہ کو زیارت نصیب کرے غازی میں کے سات امام اور نو امام کی زری کے بازو یہاں پہ مولا کی زری ہے تو سامنے دفعہ فورتھ سینچری کے ہیں آج کے لیے فورتھ سینچری کی عظیم پرسنالٹی ایکسٹراآرڈینری آپ اس سے اندازہ لگا لو یہ وہی شخص ہے کہ جس نے شہزادی کونین کو بچپنے میں شہزادی کونین کو مکمل پڑھنے میں دیکھا معدن حسنین کو کہ جس نے امام حسن امام حسین کا بچپنا دیکھا خواب جس نے
بی بی زہرا کی زیارت کی پردے کے اندر یہ وہ پرسن ہے. تیسری چیز بولے یہ کون ہے؟ یہ وہ شخصیت ہے سید رضی جس نے امبارگاہ کو کمبائن کیا اس کے استاد جن کے شاگرد سید رضی، سید مرتضیٰ. سید مرتضیٰ وہ تھے جن کو مولانا نے علم الہدیٰ کا، امام علی نے ٹائٹل دیا علم الہدیٰ، انہیں ہدایت کا علم، ان کے استاد سید شیخ رفیع. آپ نے سوال کیا اس میں بات کر رہا تھا، دو منٹ میں اس کا جواب دینا کہ ریٹرن آتا کیسے. شیخ مفید سید مرتضیٰ ان کے اسٹوڈنٹ ہیں، شاگرد بچپنے سے پالا ہے پڑھایا. بغداد میں نجف اشرف میں ایک جھاڑ کے نیچے بیٹھ کے درس دے رہے تھے اور سید مرتضیٰ کا گھر وہیں میں تھا. سید مرتضیٰ کا جو گھوڑا اور زیب، زیب جن کو گھوڑے پہ بیٹھتے ہیں سمجھ گئے نا، زیب زیب باہر رکھی ہوئی تھی. تو سید مرتضیٰ شیخ مفید بچوں کے ساتھ بیٹھ کے درس دے رہے، دیکھا کہ کتے نے آ کے اس زیب کو نجس کر دیا، ان کے سامنے نجس کر دیا. وہ چلا جیسی سید باہر آیا، یہ استاد اور شاگرد کی بات ہو، شیخ مفید استاد ہے وہ شاگرد ہے سید مرتضیٰ اسٹوڈنٹ. شیخ نے کہا کہ سید، اور یہ شیخ ہے وہ سید، سید تمہاری زیب نجس ہے. سید نے پوچھا سید مرتضیٰ، سید رضی کے بڑے بھائی دونوں کے مزار قاسم میں، پوچھا کہ کیسے نجس ہوگی؟ کہا کتے نے نجس کر دیا. تو سید مرتضیٰ نے کہا شیخ نجاست کے لیے اسلام یہ کہتا کہ دو گواہ چاہیے. آپ کے اوپر مجھے پورا بھروسہ ہے، آپ جو بول رہے سچ ہے، لیکن دوسرا گواہ تھوڑی میری نگاہ میں یہ پاک. دوستو بہت غور سے سن. تو شیخ نے کہا نہیں، پہلے چیز میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، بالکل دیکھا ہوگا. اسٹوڈنٹ اور شاگرد کو کیا ایک دوسرے کا بھائی، میں نہیں کہا تو میرا اسٹوڈنٹ، میں نے تجھے اسلام سکھا تو مجھے کیا سکھا. دونوں میں بحث ہوئی، بحث ہوئی، یہ اسٹیج پہنچے جو میں امام علی کے پاس جاتے، مولانا کے پاس جا کے مسئلے پر دو روایتیں پیپر پہ لکھا اور مولا کے ذریعے مبارک میں رکھا. اس زمانے میں مولا کا ایسا روزہ نہیں تھا، قبر مبارک پہ رکھا. ایک روایت میں یہ ہے کہ امام نے فوراً جواب دیا لکھ کے. آپ کا سوال یہی تھا نا کہ جواب آتا ہے، ویسے بنو سید رضی، بنو سید مرتضیٰ، بنو ویسے تخمے کو حاصل کرو تو تم سلام کرو گے جواب آئے. آپ کیا سمجھے جب آپ زیادہ، ابھی میں اس کا جواب دیتا، آپ کیا سمجھے جب آپ سلام کرتے ہیں زیادہ والے صاحب یا کوئی بھی زیادہ، آپ بولتے ہیں سلام علیکم یا امیر المومنین، سلام واجب ہی ہے، جواب سلام واجب. سمجھ رہے بات؟ امام فوراً جواب دیتا، لیکن میرے کان اتنی غیبتیں سنے میں کان، اتنی میوزک سنے ہو پہ کان، میرے کانوں کے اوپر ایسے موٹے موٹے پردے بن گئے. ہاں کچھ ہو گیا نہیں، یقین نہیں آ رہا، اتنے پردے ہیں کہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آتا سارے میوزک کے. تو اب آپ بولیں گے یار چھوڑو پیچھا میوزک کا کتنا بولو گے، اب میں چھوڑ دیا نہیں بولوں گا بابا، بلا نہیں بولو گے. تو سید مرتضیٰ نے لکھا اور شیخ شیخ نے لکھا، ایک پرچہ لکھ کے مولا کی خبر مبارک پر رکھا. رکھنا تھا جو ٹائم ان لوگوں نے لیا تھا دو گھنٹے تین گھنٹے، اس کے بعد دونوں گئے یا رات میں لکھ کے صبح میں گئے. صبح گئے تو اس پرچے کے اوپر امام علی کا جواب تھا. آپ امام علی کا جواب سنو، سوال کیا تھا کہ شیخ یہ کہہ رہے کہ یہ نجس، سید یہ کہہ رہے یہ پاک میری نگاہ، اس لیے کہ اسلام کہتا ہے کہ نجاست کے دو گواہ ہونا چاہیے، دو عادل گواہ. اگر یہ بولے کہ یہ چیز نجس ہے تو وہ نجس ہے، ایک بولے گا تو نہیں مانا، دو عادل گواہ. لیکن عادل گواہ کے لیے بھی عادل وہی ہوگا کہ پورا شارجہ بول رہا کہ اس سے زیادہ سچ بولنے والا نہیں، پورا شارجہ کہ اس سے زیادہ سچ بولنے والا کوئی نہیں. یہ سب سے زیادہ متقی، سب سے پہلی رکعت سجدہ میں کھڑے رہ کے نماز پڑھتا، سب چیزیں اس میں ہیں، لیکن چہرے پہ داڑھی بھی ہے، اس کی گواہی ایکسپٹ نہیں ہوگی، میں کہیں سے بھی گھیر کے لا سکتا ہوں. یہ انہیں سہم رہے ہیں کہیں سے بھی گھیر کے لا لوں گا میں، میں مجھے لا میں بتا رہا ہوں، آپ پوچھو کسی مولوی سے کہ اگر چہرے پہ داڑھی نہیں ہے اور آ کے بولے کہ میں نے چاند کو دیکھا ہے تو مولانا کبھی جو ہے اس کی گواہی نہیں لیں گے، اس لیے کھلا کھلا بولا. اینی پورا امام برگا بھر گیا یار، کیا بولوں. تو دونوں نے
مفید بھی معتمد ہے. آپ نے دیکھا کہ امام نے مقصد کو بھی پورا کر دیا, شیخ کو بھی بچا لیا, سید کو بھی بچا. تو جواب آتا ہے ویسے بن جاؤ سید مرتضیٰ کی طرح بنو. یہ سمجھو کہ آج نہیں بالکل, اگر کرو گے کوشش تو آپ کے علی میں لائن پہ ڈالو گے, ان چیزوں کو چھوڑ کے لائن پہ ڈالو گے, 100% یو آر گوئنگ ٹو گیٹ 100%. میرا مولا اسٹیٹس کو دیکھ کے نہیں دیتا, بڑے گھر کو دیکھ کے نہیں دیتا, پیسے کو دیکھ کے ادا نہیں کرتا, تمہارے تخمے کو دیکھ کے ادا کرتا. تخمے کو پیسہ کرتا. علی کسی اور کا امام نہیں ہے, علی امام المتقین متقین کا امام ہے. تخمے کو حاصل کرو, تخمے کو حاصل کرو, علی تحت علی میں لائف کو گزارو. پھر دیکھو جتنی باتیں میں نے 9 دن کے اندر بولی ہے نا, ایک ایک بات پہ عمل کرنے کی کوشش کرو, اس کے بعد دیکھو کہ تمہارا یہ سال گزرتا کیسے. ان چیزوں کو چھوڑ کے کام کرنا جو چیزیں تمہارے امام علی کو پسند ہیں, ان چیزوں کو چھوڑ کے زندگی کو گزارو شارجہ میں, تو تمہاری لائف پروٹیکٹڈ رہے گی, تمہاری جاب پروٹیکٹڈ رہے گی. میں یوں ہی نہیں کہہ رہا دوستو, میں یوں ہی نہیں کہہ رہا, میں ایک ایک جملے کا ذمہ دار ہوں کہ معصوم کہتے ہیں کہ اگر تم یہ عمل کرو گے اور تم حق رہو گے اور رزق حلال کی کوشش کرو, کبھی اللہ رزق حلال کو بند نہیں کرتے, کبھی نہیں. تو اللہ سارے مومن و مومنات کی جابس کی حفاظت کرے, تم لوگ کے بزنس کی حفاظت کرے. بزنس میں جب جب جو بھی بزنس کرو, میرے اوپر پریشر اس کے لیے, جب بھی شاپ پہ جاؤ, تمہارا آفس ہے, کوئی فیکٹری ہے, جو بھی تمہارا بزنس, ایک روم کا بزنس ہو یا بڑا فیکٹری ہو, بزنس میں جاؤ تو وہاں پہ جب پہنچ جاؤ اپنے آفس, گھر سے نکل جانا, امام حسین کی زیارت پڑھ کے نکل, بزنس میں جا کے کسی سے بات کر اپنے کیبن میں بیٹھ اور اسے نکلنے کو سلام کرو. سلام کر کے 18 مرتبہ سلوار پڑھ کے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد وآل دل بنا بی بی زہرہ پڑھ دیا کرو اور تسبیح زہرہ پڑھ دیا کرو اللہ کو بنا لہم اللہ سبحان اللہ وآلہ کر کے نماز کے بعد دعا 5 منٹ کا یہ بنا. تم ٹرائی کرو گے سیٹرڈے سے, دین لیٹ می نو پھر بتانا, بتا میرا نمبر سب کے پاس آ گیا, لیٹ می نو. آج کو ابھی میں باہر بیٹھا, کل میں نے یہاں محمد بتایا, وہ برادر مومن یہیں بیٹھے سامنے, انہوں نے آج کہا میراکل ہو گیا, معجزہ ہو گیا. آج فجر میں میں نے 92 ٹائمز یا محمد بول کے نام لیا, آج میرا دن کہاں سے کہاں نکل گیا. مجھے یقین نہیں آ رہا کہ محمد میں یہ طاقت, محمد میں زمین اور آسمان کی طاقت, یا محمد میں اچھی میموریز لے کے جا رہا ہے, یہاں سے دعائیں لے کے جا رہا ہوں, مولا آپ سب کو آواز لے کے سلام, ایک ایک حاجت پوری ہوا. اتنی دور آپ امام بارگاہ یہاں آتے ہیں, یہ امام بارگاہ کوئی روڈ پہ نہیں کہ آپ بس سے آتے ہیں ٹیکسی میں, یہاں پرٹیکولر آنا خاص طور پر ایک ایک قدم میں آپ کو مولا اجر دیتا ہے. یہ مت بولو کہ آزاداری تم کرو گے تو تمہاری آزاداری ڈائلا جائے گی, نو, حسین کسی کا نہیں رکھتے, امام حسین کسی کا نہیں رکھتے. تو بارہ تسبیح سہرا پڑھ کے اپنے بزنس میں, اپنے آفس میں 5 منٹ کا یمن تسبیح سہرا, مولا حسین کی زیارت 18 سال پڑھ کے آپ ٹرائی کرو. ہاتھ اٹھا کے بولا مولا میرا آج فرسٹ یہ آفس ہے, آج کا دن میں اس سے شروع کر اپنا کاروبار. مولا اللہ کو تسبیح زہرا کا واسطہ, بی بی کی اس تسبیح کا واسطہ, بی بی کی اس تسبیح کا واسطہ. سب یہ نے بولا کہ مولا پورے شارجہ میں میرا جب مجلس اور تیجی کا نام, یہ کبھی نہیں کہا. یہ بولنا مولا پہلے یہی بولا, مولا جتنے لوگ کاروبار کر پورے یو اے میں پوری دنیا میں حسین کا زیادہ اس تسبیح زیادہ کا اوسر کے کاروبار کو برکت دے. یو جسٹ سے پوری ملک میں بزنس نہیں ہوگا, آپ کا بزنس ہوگا. تسبیح زہرا کی متاخت ہے, اس سے اندازہ لگا لو نا, یہ تسبیح وہ ہے کہ صرف تسبیح پڑھنے سے, اللہ اکبر بولنے سے ستارے نے اپنی جگہ چھوڑی تھی, تو تمہاری خدمت کیا کر ایک سکم میں کر کے, لیکن پھر بار بار اس زبان سے بولو جہاں پر نسل آ رہا. اب کوئی ایسا نہیں کرنا کہ بغیر خبز کے اپنی زندگیاں گزارے, نو, یہ سال ہر جتنے ہزاروں بیٹھ کے مجھے سن سب رزق حلال کی طرف جاؤ,
کیونکہ تم کو فکر کرنے کی ضرورت ہے, امام تمہاری مدد کرتا ہے. تیسری چیز اور آخری چیز, تم 40 منٹ کی مجلس ہوگی لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ انتظامیہ نے پہلے ٹائم دے دیا تھا. تو بہرحال مولانا آپ سب کو سلامت رہیے, سلام پڑھے محمد والے. امیگریشن کا یعنی انتظامیہ گورنمنٹ جو مینجمنٹ ہے یعنی اوقاف اوقاف جعفری کا, میں اور آپ سب کی طرف سے تھینک یو ویری مچ. میں آپ سب کا شکریہ کہ حکومت کا شکر گزار ہوں, یہاں کے رولرس کا شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے آزادی کا ہمیں پرمیشن دیا, حسین کا ذکر کرنے کا موقع دیا, یہاں کے جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے ان کے میں شکر گزار ہوں, یہاں کے امیگریشن ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہوں, یعنی اوقاف جعفری کا شکر گزار, یعنی رولر کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, یعنی حکومت کے لیے دعا کرتا ہوں کہ زرداری حسین کو آپ نے موقع دیا ہم کو کہ ہم اپنے مظلوم کا ذکر کر سکیں. گاڈ بلیس یو, بس کہ زرداری کا موقع ملا ہم کو اور کچھ نہیں چاہیے, حسین کے زرداروں کو اور کچھ نہیں چاہیے, صرف زرداری حسین کا پرمیشن چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے, ہم کو دنیا نہیں چاہیے بس. تھینک یو ویری مچ پولیس ڈپارٹمنٹ, امیگریشن, یہاں کے جتنے ہمارے رائل فیملی کے لوگ ہیں اور جو جو ڈپارٹمنٹ ہے ان سب کا شکر گزار, پلس یا جو انتظامیہ ہے یہاں پہ جو اس عزاداری میں جو والنٹیئرس کام کر رہے ہیں, سامنے والنٹیئرس ہیں پیچھے جو نیاز کو کرتے ہیں, میں اللہ ان کی ساری توفیقات میں اضافہ کروں, اللہ ان کی خدمت کو قبول کروں, اور جو جو اسپانسرس ہیں مجالس کے, جن جن لوگوں نے نظر کے لیے پیسے دیے اور جنہوں نے ابھی پرسوں ڈونیشنز دیے, اللہ آپ سب کے رزق کو برکت دے. دوستو آپ بھی جاتے جاتے انتظامیہ کو دیکھے جاؤ, پھر اب ایک سال کے بعد تم آؤ گے, ہم دیکھے جانا کہ آئندہ سال کا سارا رزق کا ضامن حسین ابن علی کو بنا کے جاؤ, حسین ابن علی جیل میں سے نکال حسین کے نام پہ, اگر حسین کے نام پہ کوئی نہیں کرے تو وہ بد نصیب ہے یار, ہم کھا رہے روٹی حسین کے نام, جتنا دے سکتے باہر پھر انتظامیہ کو دیکھے جاؤ, یو نو ویری ویل کہ کتنا ضرورت پڑتی ہے. بارہ مولا آپ سب کو سلامت رکھے, اور ایک اور کیا پڑھنے سے مسلمان میں فاتح نہیں پڑھوں گا, ڈائریکٹ ماتم ہوگا. تو جتنے یہاں کے اس عزا خانے کے لیے, امام علی رضا امام بارگاہ کے لیے, اب تک جتنے زاکرین علماء مجلسیں پڑھی اور جن جن لوگوں نے اس میں شرکت کی اور جن جن لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے اس عزا خانے کے لیے اور سارے عزا خانوں کے لیے, اور جتنے یہاں والنٹیئرس ہیں ان کے سارے معلوم, جو انتظامیہ ہیں ان کے سارے معلوم, جتنے مومنین اور مومنات آئے اور وہ لوگ اس وقت نہیں ہیں, اور جن جن لوگوں نے اس امامبارگاہ کے لیے کام کیا ان کو سارے معلوم, اور میرے مرحوم بھائی مولانا جاوید بلگرامی ان کے لیے بھی ایک سورہ, اور اپنے اپنے مرحوم کے لیے شب جمعہ جس کی آج پہلی رات ہے اس کے لیے بھی, سارے علماء ذاکرین مشتہدین ماتمدار مرجع اعظم آزادان حسین سب کے لیے ایک پہلے ایک سلوات پڑھیں بابا کے مدد ان کی مغفرت کے لیے, پھر لٹ پاچا ہوا پڑھنے والا نہیں ہوگا, من
منو خاک کے نیچے جاؤ گے, منو خاک کے نیچے چلے جاؤ گے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. بٹ اف یو ڈو سم تھنگ فار امام حسین تو ہمیشہ چلنا. اب تاریخ کا بات ہے, یہ جو آزاداری آئی ماشاء اللہ کتنی شاندار مسجد امام حسین, امام بارگاہ علی رضا بھی میں نے جا کے دیکھا کیا شاندار 2-3 اسٹوریز میں بن گیا. ہو سکتا بی بی زہرا کی شہادت کے ایام میں وہ شروع ہو جائے ان شاء اللہ. اللہ بنانے والوں کو سلام. شروع سے مسجد مجلس آزاداری ایسی آج کتنے سکون کے ساتھ ایئر کنڈیشن میں ہم بیٹھ کے آزاداری کریں. خوبصورت خوبصورت مسجد, خوبصورت امام بارگاہ, بڑے ریلیکس ہو کے آپ بیٹھے ہوئے. کیا آزاداری شروع سے ایسی ہو؟ نہیں. آزاداری کرنے کے لیے کتنی سیکریفائسز ہوئے لوگوں کی. جس ہندوستان پاکستان سے آپ آئے, یہ پورا سب کانٹیننٹ یہاں پہ بات آزاداری ہو رہی. آج سے 400 سال پہلے اب تاریخ کا مشہور بات ہے کمپلیٹ میسج فور ہنڈریڈ ایئرس پہلے جب مغل ڈائنیسٹی تھی. جو ہسٹری کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ جانتے ہیں مغل ڈائنیسٹی کیا تھی. اکبر کا زمانہ, مغل سب کانٹیننٹ ایک ہی تھا, انڈیا پاکستان ایک ہی تھا. اکبر کا زمانہ پورا مغل امپائر کہیں بھی آزاداری حسین نہیں ہو سکتی تھی, کہیں علی ولی اللہ نہیں ہو رہا تھا. جابر حکومت لوگ جتنے تھے مولانا کے چلے سب تخیر تھے, اپنے مذہب کو چھپائے ہوئے تھے لیکن چھپائے ہوئے تھے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ اکبر کے اطراف میں ہسٹری نہیں پڑھ رہا, میں آپ کو بتا رہا کہ اف یو ڈو سم تھنگ, اگر تم کچھ کام کرو گے حسین کے لیے تو حسین تم کو کیسے باقی رکھتے. اور اس جو آج انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں جو آزاداری ہو رہی, انڈیا پاکستان کا وہ حصہ نارتھ انڈیا, پاکستان کا لاہور, پاکستان کا پنجاب کا بیلٹ پلس نارتھ انڈیا دہلی آگرہ آگرہ یہ بیلٹ, امرتسر یہ پورا بیلٹ, لکھنؤ میں اودھ ڈائنیسٹی تھی, ساؤتھ میں قطب شاہی ڈائنیسٹی تھی, انڈیا کا جو ویسٹرن پارٹ ہے وہاں پہ زیادہ نہیں تھی, اور بنگلور جو ساؤتھ ہے وہاں حیدر علی کے حکومت ٹیپو سلطان والے تھے, وہاں شیعہ تھے. پر انڈیا کا نارتھ اور پاکستان کا پنجاب یہ جو پورا بیلٹ ہے لاکھوں کی تعداد میں مولا کے جانے والے ہیں. کس کی طرف سے؟ اب سن, اکبر کا زمانہ, اکبر تو وہی حکومت کرا تھا دہلی, اس کا زمانہ. ایک امام علی کا شیعہ بول نہیں سکتا تھا کہ میں امام کا جانے والا ہوں, اتنی شامل سب کا کیا. عجیب بات یہ تھی دوستو کہ اکبر امپائر کنگ امپائر, اس کے اطراف اس کے جتنے ایڈوائزرز تھے پورے اس کے ایڈوائزرز جس جو حکومت چلا رہے تھے مغل ڈائنیسٹی کی وہ سارے کے سارے علی والے تھے. غور سے سنو یار, غور سے سنو, انجوائے کرو. سارے کے سارے امام علی کے شیعہ تھے. کیسے تھے؟ اتنی جابر حکومت میں اس لیے تھے کہ امام علی کی ایک سینگ ہے, امام علی کا ایک جملہ ہے, میں بولا ہے جملہ, امام علی کا ایک جملہ ہے کہ اتنے علم کو حاصل کرو کہ بڑی بڑی حکومت تمہاری محتاج ہو جائے. جاہل رہتے تو اکبر کے ساتھ نہیں ہوتے. یہی تو پیغام ہے یوتھ کو کہ آج کے دور میں اگر ایکسسٹ کرنا رہنا تو علم کے ساتھ رہ سکتے اور کسی کے ساتھ. یہ سارے کے سارے جو حکومت چلا رہے تھے مغل امپائر وہ سب امام علی کے شکر. اور ان لوگوں نے ایک سیکرٹ میٹنگ کی, سیکرٹ میٹنگ کر کے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تو ہیں, جتنی شیعوں کی ہیلپ کرنا ہے کر رہے ہیں, لیکن شیعہ کو پروپوگیٹ نہیں کر سکتے, شیعہ کو پھیلا نہیں سکتے, بہتر یہ ہے کہ کسی عالم کو بولو. سر بات بولوں میں آپ کو, اگر کوئی حاکم کے خلیف ہوتا ہے, کوئی پرائم منسٹر کے خلیف ہے, وہ کسی اور کو لا کے رکھے گا؟ سگے بھائی کو نہیں رکھتا کہ وہ آئے گا تو میں چلا جاؤں گا. آج تو یہ ڈر ہے نا, پھر امام کے چاہنے والے. بابا کیریکٹر سے امام کا چاہنے والا بنتا, بولنے سے چاہنے والا نہیں بنتا. تمہارا کردار امام کا چاشیا ہوتا ہے. تو ان لوگوں نے پلان کیا کہ ایک ایسے عالم کو لے کر آؤ کہ جو شیعہ کو پروگے. انہوں نے مشہد مقدس سے, اللہ ہم کو مشہد مقدس کی زیادہ نصیب. آج میں نے غریب ایک روایت سے, آج میں نے غریب امام کی شہادت کی تعلیم. تو مشہد مقدس
اکبر کے پاس پہنچے ایڈوائزر اکبر سے پوچھ کے بلایا انٹروڈکشن کروایا کہ اکبر میں بول رہا اکبر اس زمانے میں تو انہوں نے نہیں بولا ہوگا اکبر یہ علی مدینہ کو امامہ پہن کر لیا وہ ایک نارمل ڈریس پہن کر لیا دونوں سے ملا جیسی بات چیت شروع ڈائلاگ شروع تھوڑی دیر میں اکبر جیسا لوگ باہر اتنا امپریس ہوا پھر میں تمہیں میرے مولا جی کا جملہ یاد ہے میرا مولا کہتا ہے کہ انسان زمان کے نیچے چھپا ہوا ہے نعرہ حیدری اتنی آہستہ آہستہ نعرہ حیدری تم اپنے کیریکٹر کو ماں کو چاہیے بچوں کے کیریکٹر کو
لنچ یا ڈنر تھا، سارے علماء آئے تھے. ابھی یہ چیف جسٹس ہے، ان علماء کے درمیان مولا کا ذکر ہے، مولا کا ذکر ہے، مولا کے نام کے ساتھ انہوں نے کہا علی علیہ السلام. بس علیہ السلام کہنا تھا، سب کے کان کھڑے ہوئے، آئی بروز کھڑے ہوئے. کہنے لگی یہ تو شیعہ کی نہیں، طرف سے اس نے علی، دیکھو زمانہ زمانہ کیسا تھا، ہندوستان کی بات کر رہا، انڈیا کی بات کر رہا، انڈیا پاکستان کی بات کر رہا. کہا یہ علی کو اس نے علیہ السلام کیسے کہا؟ اس نے تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ توہین رسالت کی ہے، ماشاءاللہ اللہ کے رسول کی انسان دی ہے. علی نہ نبی ہے نہ رسول ہے، اس نے کیسے کہہ دیا علی کو علیہ السلام؟ ماشاءاللہ یہ رسول کی انسان ہے، یہ تو واجب القتل. انہوں نے اتنا بڑا ڈاکومنٹ بنایا، بنا کے جہانگیر کو دیا، اور جہانگیر کو دے کے کہا یہ واجب القتل ہے. اور سے سنو، اس نے رسول کی انسان دی، اس نے علی کو علیہ السلام کہا سب کے سامنے. جہانگیر تھا بے خوف، جہاں ولایت نہیں ہوتی وہاں بے خوفی ہوتا. جہاں علی سے دوری وہاں بے خوفی ہوتا. کیا اور نشے کے عالم میں فلی آنس جنگ پہ کبھی شراب کے خرید نہیں جانا، یوتھ کو بول رہا ہوں، نیور نیور ان یور لائف. یاد رکھو تم حسینی ہو، یہ بھی بات کرو کہ میں کارپوریٹ کم، ڈونٹ ٹیل می کہ میں کارپوریٹ ڈنرز میں جاتا ہوں، میں پارٹیز میں جاتا ہوں، آئی ہیو ٹو گو، نو، ٹرائی ٹو اوائڈ. اس لیے کہ یہ وہ حرام ہے کہ جو کبھی ایکسیپٹیبل نہیں، کبھی ایکسیپٹیبل نہیں. میں لڑکے لڑکے میں کیا کروں، میرے پاس اتنے من، ابھی بامبے کے میری مجلس ہے، اس میں میں نے ڈرگس کے بارے میں بولا، گیس کے بارے میں، بہت احتیاط سے بول رہا ہوں یہاں پہ مجمع کے سامنے، گیس کے بارے میں بھی بولا، جو افسوس سے بول رہا کہ اس وقت کیا حالت ہے گیس کی. لیزبینس کے بارے میں میں نے ڈزی کے ممبروں سے بولا، سن لو مجھے سے یوٹیوب پہ ہے، میں نے لندن میں بھی یہ بات کی، اس لیے کہ آج ہماری کمیونٹی میں یہ بیماری آ گئی، ڈرگس کی بیماری آ گئی اسٹوڈنٹس میں، لڑکیوں میں، گیس. ویری سیڈ، ویری سیڈ کہ کتنے اس وقت برمنگھم کا گرا کاروائی کا شخص میں نے بولا، یہاں بات کو روک رہا ہوں تو جہانگیر نے ان کو کال کر دیا. اب میری طرف دیکھنا، دو ڈھائی ہزار آدمی یا دو ہزار آدمی کی روایت 1500 کے لیے دربار بھرا ہوا جہانگیر کا، جہانگیر حاکم دربار مغل امپائر تخت پہ بیٹھا ہوا، یہ چاروں علماء بیٹھے، یہ سارے علماء بیٹھے، 53 یا 54 علماء تھے مسلمانوں کے، وہ لوگ بیٹھے دربار بھرا. چیف جسٹس آف مغل، مغل ڈائنیسٹی، آپ امیجن کرو کیسی بڑی ڈائنیسٹی تھی مغل ڈائنیسٹی. ان کو کال کیا، یہ اپنے گھر سے چلے، گھر سے چلے دربار میں بیٹھے، پورا دربار جہانگیر بیٹھا. جیسے انٹر ہوئے ایشیا مانے جو تخلیے میں تھے، وہ بھی الودی تھے تخلیے میں، یہ ان کے قریب آئے، قریب آ کے کہا کہ شیخ خاضی تم جا کے جہانگیر کو بول دو کہ تم نے بولا ہی نہیں، علیہ السلام بولا ہی نہیں تو تمہاری جان بچ جائے گی. اس لیے اس زمانے میں یہ کیمرہ یہ کیبل کالرز تو نہیں تھے، تو کوئی پروف تو نہیں، یہ لوٹ ہوا تو بولا میں نے بولا ہی نہیں. آپ ان کا میسج سنو، اس نے کہا آپ بہت آپ جان بچ جائے گی، اس لیے کوئی پروف نہیں، نہ کوئی ٹیپ ریکارڈر ہے نہ کوئی ویڈیو کیمرہ، جیسے کہ ایگنورنس سے تم نے بولا ہی نہیں. پلٹ کے کہا سنو میں جھوٹ نہیں بولتا، ایک شاعر کر ہاتھ
دربانوں بیٹھا تھا, اس نے پکڑ کے کہا میرے دو مسز سے اس پر جو فیصلہ دینا ہے پلیز آخر تک غور سے سنو. دھیان دے گا بولو, اس نے ان علماء کو دیکھا تھا, مسلمانوں کے علماء کھڑے بیٹھے بیٹھے, ان سے کہا کہ اللہ کے رسول کی یہ حدیث ہے کہ یا علی لہموں کا لہمی, اس اب سنو دوستوں, دوست میرے دربار میں
خاموشی دربار سجا ہوا. یہ دربار میں انٹر ہوئے خاموشی دربار میں, حاکم بیٹھا ہوا, کامیر بیٹھا, نشے کا عالم. پھر وہی عالم علی جب اس وقت کہا کہ بول دو ایسا بچارا ہے, وہ آئے ان کے ساتھ آ کے کہا جا کے جہانگیر کو سوری بولو, معافی مانگو, جان بچ جائے گی. اس لیے کہ ٹھیک ہے تم ہو رہا جی, تم نے چھپایا اپنے مذہب, سوری بول دو. شیخ راجہ نے آپ سنیں گا جملہ سنا, میرا پورا میسج ہے نو دن کی مریضوں کا خلاصہ ہے ان کو جو میں بول رہا موٹیویٹ کر کے آیا نا نو دن سے کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو, ڈو سمتھنگ ڈو سمتھنگ. آپ سنتے انہوں نے کیا کہا جب اس نے کہا, وہ عالم علی نے کہا کہ بھائی قاضی جا کے سوری بول دو, اتنا بڑا مجمع آج شب جمعہ. دوستو
امین قادیان کرنے گھر جا کے زیارت امام حسین آج رات میں جب پڑھنا تو اپنے مرحومین کی طرف سے پڑھو جس کی پہلی رات ہے اس کی طرف سے پڑھو بیماروں کی طرف سے پڑھو تو بیماریوں سے بچو گے پریشان حال کی طرف سے پڑھو جاب لیس کی طرف سے پڑھو یہ ساری نعمتیں تم کو پلٹ کے آئیں گی یہ دعا ضرور کرنا کہ جس کی آج پہلی رات ہے شب ظہر ان کی طرف سے پڑھو اللہ تم کو وہ نعمتیں عطا کرتا وہ رحمتیں عطا کرتا ایک نام بھی مجھے دیا گیا تھا مقبولیا فاتحہ پڑھا سید محمد باخر ابن سید رضا حسین اینڈ فیملی اللہ ان کے درجہ بھی بلند کرے ان شاء اللہ ان کے بھی ان کو بھی آلے لی میں جوان معصومین میں جگہ دے اپنے مرحوم والدین کے لیے پڑھو ان کی طرف سے پڑھنا اس غریب کو سلام کرنا آج کی رات کہ جس سے بڑا غریب کوئی نہیں تھا جس سے بڑا غریب کوئی نہیں تھا شب جمعہ ہے نا کربلا میں بھی شب جمعہ جب آئی تھی وہ شب عاشور تھی ان غریبوں میں اس غریب کو بھی یاد کرو دوستو نو دن سے مسلسل اس طرح خانے میں روز آئے تھے کثیر تعداد میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب کل سے کوئی نہیں آئے گا کل سے کوئی ہاتھ جوڑ کے آپ کو نہیں بولے گا
والی سکینہ بابا کا آخری سلام، پھر بیٹے کے قریب آئے اور آ کر آپ کو سلام کیا کہ میرے لال کا وطن جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام سلامت، جن کے
شب نوان کل مومنین و مومنات میرا نے اس میں زندگی کے لیے بھی پڑھتے ہیں سارے اور مہزا کے لیے مشتہدی مطمدار مجھے عرب سب کے لیے اور میں کچھ نام لینا سید ابو الحسن زیدی اینڈ فیملی برو سید مظفر حسین غازوی حاجی مصرف علی اور سید علی اصغر زیدی ابن سید عزیز احمد زیدی سید واجد حسین ابن سید اطہر حسین نور بی بنت عبد الغفور اور یہ نام بھی پڑھ دیں جو نام کیا گیا سید محمد باخر ابن سید رضا حسین اینڈ فیملی اپنے اپنے سارے ملومین اور جس کی پہلی بات پہلا دیتا ان کے لیے میرے بھائی مولانا جاوید اللہ بھی اور میرے والدین کے لیے بھی سورہ فاتحہ ایک صحت کی دعا کے لیے کہا گیا کہ دعا فور سید عباس حسین جعفری ان کے لیے پرورتگار سارے بیمار کے لیے اور ان کے لیے صحت کامل سید علی گوہر زیدی جو مرحوم کا ناتم کا نام سید علی گوہر زیدی